العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إني أتشرف بحمد الله الذي منح الإنسان قوة النطق والتكلم، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله سيد الكونين وسيد الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الذين مارسوا امتثال أوامر الله وتحقيق توجيهات الدين، أما بعد. تمرین نمبر 29، ترجمہ کیجئے اور اعراب لگائیے. نمبر 1، عنیا ابی اعظم عنایتن، یا پھر عنا ابی اعظم عنایتن، بتعلیمی ونشأتی احسن تنشیئتن وزودنی بكثير من نصائحه الثمينة. نمبر 1، عني أبي أعظم عناية بتعليمي ونشأتي أحسن تنشئة وزودني بكثير من نصائحه الثمينة. میرے والد نے میری تعلیم پر بڑی توجہ دی. عنیا ابی اعظم عنایتن، میرے والد نے میری تعلیم پر بڑی توجہ دی. ونشأتی، اور میری بہترین تربیت فرمائی، اور میری بہترین تربیت فرمائی. عنیا ابی اعظم عنایتن بتعلیمی، میرے والد نے میری تعلیم میں بڑی توجہ دی. ونشأتی احسن تنشیئتن، اور میری بہترین تربیت فرمائی. وزودنی بکثیر من نصائحہ الثمینتی، اور انہوں نے مجھے بیش قیمتی نصیحتوں کا زادہ راہ دیا، اور انہوں نے مجھے بیش قیمتی نصیحتوں کا زاد راہ دیا. عنی ابی اعظم عنایتن بتعلیمی ونشأتی احسن تنشیئتن وزودنی بکثیر من نصائحہ الثمینتی، میرے والد نے میری تعلیم پر بڑی توجہ دی اور میری بہترین تربیت فرمائی، اور مجھے بیش قیمتی نصیحتوں کا زادہ راہ دیا. نمبر 2، مرضت انا ثلاثا كلما مرضت خافت علي امي شديدا وفاضت عيناها دموعا. مرضت انا ثلاثا كلما مرضت خافت علي امي وفاضت عيناها دموعا. میں تین مرتبہ بیمار ہوا. مرضت انا ثلاثا، میں تین مرتبہ بیمار ہوا. كلما مرضت خافت علي امي شديدا، جب جب بھی میں بیمار ہوتا میری والدہ مجھ پر بہت خوف زدہ ہوتی. جب جب بھی میں بیمار ہوتا میری والدہ مجھ پر بہت خوف زدہ ہوتی. وفاضت عیناها دموعا، اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے، اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے. مرضت انا ثلاثا كلما مرضت خافت علي امي شديدا وفاضت عيناها دموعا. میں تین مرتبہ بیمار ہوا، جب جب بھی میں بیمار ہوتا
میری والدہ مجھ پر بہت خوف زدہ ہوتی اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے۔ نمبر تین، ضرب الولد القاسی کلبہ بعصا فغضب الکلب اشد الغضب وعضه بأنيابه الحادة عضا أسال منه الدم۔ ضرب الولد القاسي كلبه بعصا فغضب الكلب أشد الغضب وعضه بأنيابه الحادة عضا أسال منه الدم۔ بے رحم لڑکے نے لکڑی سے اپنے کتے کو مارا۔ بے رحم لڑکے نے لکڑی سے اپنے کتے کو مارا۔ ضرب الولد القاسی کلبہ بعصا، بے رحم لڑکے نے اپنی لکڑی سے اپنے کتے کو مارا۔ فغضب الکلب اشد الغضب، پھر کتے کو بے حد غصہ آیا۔ پھر کتے کو بے حد غصہ آیا۔ وعضه بانیابه الحادت عضا، اور اس نے اپنے دھار دار دانتوں سے اسے کاٹ لیا۔ اور اس نے اپنے دھار دار کانٹوں سے دھار دار دانتوں سے اسے کاٹ لیا۔ اسال منہ الدم، اور اس کا خون نکال دیا۔ اسال منہ الدم، اور اس کا خون نکال دیا۔ ضرب الولد القاسی کلبہ بعصا فغضب الکلب اشد الغضب وعضه بانیابه الحادت عضا اسال منہ الدم، بے رحم لڑکے نے لکڑی سے اپنے کتے کو مارا۔ پھر کتے کو بے حد غصہ آیا، اور اس نے اپنے دھار دار دانتوں سے کاٹ لیا، اور اس کا خون نکال دیا۔ نمبر چار، الرياضة البدنية تزيد الأعصاب والعضلات قوة، الرياضة البدنية تزيد الأعصاب والعضلات قوة، جسمانی ورزش پٹھوں اور جوڑوں کو طاقتور بناتی ہے۔ جسمانی ورزش پٹھوں اور جوڑوں کو طاقتور بناتی ہے، طاقت دیتی ہے۔ فعل الانسانی ان یعنی بها کل العنایتی، فعل الانسانی ان یعنی بها کل العنایتی، تو انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کا پورا پورا خیال رکھے۔ تو انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کا پورا پورا خیال رکھے۔ الرياضة البدنية تزيد الأعصاب والعضلات قوة، فعل الإنسان أن يعني بها كل العناية، جسمانی ورزش پٹھوں اور جوڑوں کو طاقت دیتی ہے، تو انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کا پورا پورا خیال رکھے۔ ويحسن به، اور خاص توجہ دینا چاہیے، اور اس پر خاص توجہ دینا چاہیے۔ اَن يَمْشِيَ فِي الْحُقُولِ الْخَضْرَاءِ كَثِيرًا، کہ وہ ہرے بھرے کھیت کھلیان میں گھومے پھرے، کہ وہ ہرے بھرے کھیت کھلیان میں گھومے پھرے۔ اور خاص توجہ دینا چاہیے کہ وہ ہرے بھرے کھیت کھلیان میں گھومے پھرے۔ الرياضة البدنية تزيد الأعصاب والعضلات قوة، فعل الإنسان أن يعني بها كل العناية ويحسن به أن يمشي في الحقول الخضراء كثيرا، جسمانی ورزش پٹھوں اور جوڑوں کو طاقت دیتی ہے، تو انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کا پورا پورا خیال رکھے۔
اور خاص توجہ دے کہ وہ ہرے بھرے کھیت کھلیان میں گھومے پھرے۔ وَأَيَّسْبَحَ فِي الْأَنْهَارِ عَوْمَ وَأَيَّسْبَحَ فِي الْأَنْهَارِ عَوْمَ، اور یہ کہ وہ نہروں میں خوب تیراکی کریں، اور یہ کہ نہروں میں وہ خوب تیراکی کرے۔ وَأَيَّمْ تَطْرِئَ صَحْوَاتِ الْخَيْلِ رُكُوبًا وَأَيَّمْ تَطْرِئَ صَحْوَاتِ الْخَيْلِ رُكُوبًا، اور یہ کہ وہ گھڑ سواری کو بھی مطمئن نظر رکھے، اور یہ کہ وہ گھڑ سواری کو بھی مطمئن نظر رکھے۔ وَأَنْ يَشْتَغِلَ فِي حَدِيقَتِهِ وَفِي الزَّرَاعَةِ ثَلَاثًا أَوْ مَرَّتَيْنِ فِي الْأَسْبُوعِ وَأَنْ يَشْتَغِلَ فِي حَدِيقَتِهِ وَفِي الزَّرَاعَةِ ثَلَاثًا أَوْ مَرَّتَيْنِ فِي الْأَسْبُوعِ، اور یہ کہ وہ ہفتے میں دو یا تین مرتبہ باغ اور کھیت وغیرہ میں چلے پھرے، اور یہ کہ وہ ہفتے میں دو یا تین مرتبہ باغ اور کھیت میں چلے پھرے۔ الرياضة البدنية تزيد الأعصاب والعضلات قوة، فعلى الإنسان أن يعني بها كل العناية ويحسن به أن يمشي في الحقول الخضراء كثيرا وأن يسبح في الأنهار عوما وأن يمتطئ صحوات الخيل ركوبا وأن يشتغل في حديقته وفي الزراعة ثلاثا أو مرتين في الأسبوع۔ جسمانی ورزش پٹھوں اور جوڑوں کو طاقت دیتی ہے، تو انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کا پورا پورا خیال رکھے اور اس پر خاص توجہ دے کہ وہ ہرے بھرے کھیت کھلیان میں گھومے، اور یہ کہ وہ نہروں میں خوب تیراکی کرے، اور یہ کہ وہ گھڑ سواری کو بھی مطمئن نظر رکھے، اور یہ کہ وہ ہفتے میں دو یا تین مرتبہ باغ اور کھیت میں چلے پھرے۔ نمبر پانچ، احبب حبیبک ہونا ما عسى ان یکون بغیضک یوما ما وابغض بغیضک ہونا ما عسى ان یکون حبیبک یوما ما احبب حبیبک ہونا ما، اپنے دوست کی دوستی میں میانہ روی اختیار کر، اپنے دوست کی دوستی میں میانہ روی اختیار کر۔ عسى ان یکون بغیضک یوما ما، ہو سکتا ہے کہ وہ کسی دن تیرا دشمن ثابت ہو، ہو سکتا ہے کہ وہ کسی دن تیرا دشمن ثابت ہو۔ وَبْغِضْ بَغِيضَكَ هَوْنَمَّا، اور اپنے دشمن سے بھی دشمنی میں میانہ روی اختیار کر، اور اپنے دشمن سے بھی دشمنی میں میانہ روی اختیار کر۔ عَسَى أَنْ يَكُونَ حَبِيبَكَ يَوْمَمَّا، ہو سکتا ہے کہ وہ کسی دن تیرا دوست ثابت ہو۔ اَحْبِبْ حَبِيبَكَ هَوْنَمَّا عسى ان يكون بغيضك يوما ما وابغض بغيضك هونا ما عسى ان يكون حبيبك يوما ما، اپنے دوست کی دوستی میں میانہ روی اختیار کر، ہو سکتا ہے کہ وہ کسی دن تیرا دشمن ثابت ہو، اور اپنے دوست اپنے دشمن کی بھی دشمنی میں میانہ روی اختیار کر، ہو سکتا ہے کہ وہ کسی دن تیرا دوست ثابت ہو جائے۔ نمبر چھ، وجاء في صفة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان فخما مفخما وجاء في صفة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان فخما مفخما، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ اپنی ذات و صفات کے اعتبار سے یکتانیت رکھتے تھے۔ آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی صفات مبارکہ میں آتا ہے کہ آپ اپنی ذات و صفات کے اعتبار سے یکتانیت رکھتے
थे, मुफ़ख़मन और बड़े मर्तबे वाले थे, और बड़े मर्तबे वाले थे। काना फ़ख़मन, यकतानियत रखते थे, मुफ़ख़मन और बड़े मर्तबे वाले, बड़े शान वाले थे। यतलअलअ वजहुहु तलअलअल क़मरी लैलतल बद्री, यतलअलअ वजहुहु तलअलअल क़मरी लैलतल बद्री, आपका चेहरा चमकता था। यतलअलअ वजहुहु, आपका चेहरा चमकता था। तलअलअल क़मरी लैलतल बद्री, बद्रे कामिल के चमकने की तरह आपका चेहरा चमकता था। बद्रे कामिल के चमकने की तरह। वजा फ़ी सिफ़ति नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु काना फ़ख़्मन मुफ़ख़मन यतलअलअ वजहुहु तलअलअल क़मरी लैलतल बद्री। आका करीम अलैहिस्सलाम की सिफ़ात मुबारक में आता है कि आप अपनी ज़ात व सिफ़ात के एतबार से यकतानियत रखते थे और बड़े मर्तबे वाले थे। आपका चेहरा चमकता था बद्रे कामिल के चमकने की तरह। वइदा ज़ाल ज़ाल क़ल्अन, और जब आप चलते तो कदम मुबारक को क़ुव्वत से उठाते, और जब आप चलते तो कदम मुबारक को क़ुव्वत से उठाते। वइदा ज़ाल ज़ाल क़ल्अन यख्तो तकफ़ीयन वयमशी हौना, यख्तो तकफ़ीयन वयमशी हौनन, आपके चलने में झुकाव होता, आपके चलने में झुकाव होता, और कदम मुबारक आहिस्ता ज़मीन पर रखते, और कदम मुबारक आहिस्ता ज़मीन पर रखते। आपके चलने में झुकाव होता और कदम मुबारक आहिस्ता ज़मीन पर रखते। वजा फ़ी सिफ़ति नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु काना फ़ख़्मन मुफ़ख़मन यतलअलअ वजहुहु तलअलअल क़मरी लैलतल बद्री वइदा ज़ाला ज़ाला क़ल्अन यख्तु तकफ़ीयन वयमशी हौनन। आका करीम अलैहिस्सलाम की सिफ़ात मुबारक में आता है कि आप अपनी ज़ात व सिफ़ात के एतबार से इक़तानियत रखते थे, बड़े मर्तबे वाले थे। आपका चेहरा चमकता था बद्रे कामिल के चमकने की तरह, और जब आप चलते तो कदम मुबारक क़ुव्वत से उठाते। आपके चलने में झुकाव होता और कदम मुबारक आहिस्ता ज़मीन पर रखते। नंबर 7, वइबादुर्रहमानल्लदीन यमशूना अलल अर्दि हौना وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا، رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر نرمی کے ساتھ چلتے ہیں، رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر نرمی کے ساتھ چلتے ہیں، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ، اور جب उनसे नादान लोग मुखातब होते हैं، क़ालू सलामा، तो वो लोग दामन झाड़ लेते हैं، और जब उनसे नादान लोग मुखातब होते हैं، क़ालू सलामा، तो वो लोग सलाम कह देते हैं۔ वइबादुर्रहमानल्लदीन यमशून अलल अर्दि हौना वइदा खातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा، और रहमान के बंदे तो वो है जो ज़मीन पर नरमी के साथ चलते हैं، और जब उनसे नादान लोग मुखातब होते हैं तो वो सलाम कह देते हैं۔ वो सल्लल्लाहु अला नबीना मोहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन۔ बाकी मानदा तमरीन आइंदा۔ السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله۔